बिल बतौड़ी ये थोड़ा सा ब्रेक दे दो स्लिप आई एक्सप्रेस न्यूज वाले आए हैं ना घुम घुम घुमा छुम छुम छुमा कच कुमा चल चल चक्री बिन बिन बकरी बिल बतौड़ी नसा चौड़ी खाले कचौरी मैं हूँ चंदा तू है चकोरी आ जा कौन कौन वो कौन कौन ड्रामा नशर होने से पहले घर मंगवा लेते थे, वो आप ये ड्रामा अपने घर में क्यों मंगवा लेते थे, क्या करते थे? इब्ने ज़कोटा जिन को हमारे हवाले करो। मुझे काम बताओ मैं क्या करूं, मैं किसको खाऊं? ज़ैबीना। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मियां असगर सलीमी और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़। नाज़रीन, 1990 की दहाई में बच्चों का एक बहुत बड़ा ड्रामा था ऐनक वाला जिन। ये ड्रामा इतना मशहूर था कि बच्चे सब कुछ भूल जाते थे, न सिर्फ पाकिस्तान के आम बच्चे बल्कि उस वक्त की जो वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो और मौजूदा सदर आसफ अली जरदारी के साहबजादे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन बिलावल भुट्टो जरदारी ये ड्रामा बड़े शौक से देखते थे। नाजरीन, ये ड्रामा न सिर्फ बिलावल भुट्टो जरदारी बड़े शौक से देखते थे बल्कि बिलावल भुट्टो जरदारी की बहन बख्तावर भुट्टो भी ये ड्रामा बड़े शौक से देखती थी। ये ड्रामा चूंकि पीटीवी पर नशर होता था तो दोनों बिलावल भुट्टो जरदारी और बख्तावर भुट्टो ये ड्रामा रिलीज होने से पहले, नशर होने से पहले घर मंगवा लेते थे। वो आप ये ड्रामा अपने घर में क्यों मंगवा लेते थे, क्या करते थे, ये भी सारा हम बताएंगे। हमारे साथ इस वक्त सबसे बड़े जो जादूगर, हमून जादूगर यानी कि हसीब पाशा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं कि वो ऐनक वाला जिन के जो छुपे जो पोशीदा राज है वो उनके बारे में बताते हैं। पाशा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। उल्लू हेलो इधर बिल बतौड़ी से बड़ी यहाँ बात हो रही है सब देखते रहे और अच्छा। ये बड़ी महंगी कॉल होती है मैं जी उल्लू हेलो अच्छी हाँ बिल बतौड़ी ये थोड़ा सा ब्रेक दे दो स्लिप आई एक्सप्रेस न्यूज वाले आए हैं ना पूरी दुनिया में इंटरव्यू चलेगा। मैं अभी रिंग बैक मैं करता हूँ ना नाराज हो जाती है। कई दफा तो मैं कह चुका हूँ चुड़ैल नहीं तू डैन है मेरी प्यारी पैन है तेरा अच्छा हो गया वो कौवा गुजर गया लाइन कट गई जी फरमाइए। अच्छा, वो सामरी जादूगर भी, उससे भी जरा काल मिला लेना, वो उससे भी आपके बड़े राब्ते रहते हैं। बड़ी बिल्कुल जी वो शहनशाह जन्नात के साथ सामनी के साथ ज़कोटा बिल बतौड़ी कररानी सारी मेरी फैमिली है जी सबके। लेकिन आपसे बात हो जाए फिर बाद में बात कर लूंगा, इनकी कार बड़ी लंबी होती है। हसीब पाशा साहब, आप चूंकि इसमें हमून जादूगर बने थे, बड़ी माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको इसमें इज्जत दौलत शोहरत आपको मिली। कुछ बताएंगे ये कैसे आपको आइडिया आया था कि हमून इस तरह का ड्रामा होना चाहिए और आपको इसमें जादूगर का रोल अदा? असल में ये जो ड्रामा था ना मेन इसका जो थीम ये था, हफीज भाई ने सोचा था कि हमारी दुनिया के इतने मसाइल हैं कि शायद ना कोई सियासतदान हल कर पा रहे हैं, ना कोई ब्यूरोक्रेट कर रहे हैं, ना कोई ऑफिसर कर रहे हैं, तो कौन है जो हमारे मुल्क के मसाइल हल करेगा। इतना अरसा हो गया पाकिस्तान को बने तो फिर ये ख्याल आया कि कुछ जिन ही आएगा, कुछ जिन ही आएगा जो आके तो हमारे मुल्क के मसाइल को हल करेगा। इसके बाद ऐनक वाला जिन तख्लीक किया गया कि जिन आया है बच्चों के साथ मिल गया। आप देखें कि हर एपिसोड में एक आध लेसन होता था कि हमने माशरे को कैसे ठीक करना है, बुराई को कैसे ठीक, एक कोशिश थी क्योंकि नेकी और बदी साथ साथ चलते हैं। ज़कोटा जिन, नस्तूर जिन ये थे पॉजिटिव, मैं और बिल बतौड़ी नेगेटिव थे, लेकिन आखिरी फतह यकीनन जो है वो पॉजिटिव की होती है। तो इसी तरह ये सिलसिला चल पड़ा 93 में और आज तक इसे जिंदा है। अच्छा, इसमें जो मंत्र थे वो बड़े मशहूर हुए थे, उलू उले हेलो और दूसरे इसके अलावा वो किसी ने राइटर ने लिख के दिए थे या आपने खुद बनाए थे? वो सारे राइटर ए हमीद साहब थे, वो ये लिखते थे कि हमू जादूगर मंत्र पढ़ता है बिल बतौड़ी आ जाती है, हमू जादूगर मंत्र पढ़ता है ज़कोटा जिन आ जाता है, मंत्र नहीं होते थे। तो फिर मुझे शौक था और मैं बड़ा तेज बोलने की मेरी आदत थी जो एक खामी थी जो बाद में छाई में बदल गई। तो फिर वो उल्टे सीधे लफ्ज जोड़ के मैं मंत्र बनाता था तो वही हिट हो गई, कामयाब। अच्छा, वो कुछ मंत्र जरा हमारे जो नाज़रीन उनको भी उसमें बिल बतौड़ी को बुलाने वाला घुम घुम घुमा छुम छुम छुमा कच कुमा चल चल चक्री बिन बिन बकरी बिल बतौड़ी नसा चौड़ी खाले कचौरी मैं हूँ चंदा तू है चकोरी आ जा कौन। अरे मैंने कहा था ना चुड़ैल नहीं तू डैन है मेरी प्यारी पैन है शोनिया यादिया पालिया। अरे बिल बतौड़ी नाराज हो जाती है हाँ। अरे कई दफा तो मैं कह चुका हूँ बिल बतौड़ी ना सचौड़ी अद्धी मिठी अद्धी कोड़ी आई एम सॉरी। इसी तरह ज़कोटा को बुलाने वाला मंत्र था, जब ज़कोटा को बुलाने चौ चीची गंडेरियां खा गया जिन छोटा कंडे वाली बेरियां भी सुन के बूटा सच की कुम्बड़ केरियां कौन है उनमें झूठा जहां कहीं भी है तो आ जाओ ज़कोटा कॉमन और ज़कोटा हाजिर हो जाता था। अच्छा, ये ड्रामा जब हम भी बड़े शौक से देखते थे, पूरे पाकिस्तान के जो बच्चे हैं बड़े शौक से देखते थे और ये भी पता चला है
کہ بلاول بھٹو زرداری اور بختاور بھٹو زرداری یہ بھی ڈرامہ بڑے شوق سے دیکھتے تھے، کچھ بتائیں گے کہ؟ دیکھیں سلیمی صاحب، بات یہ ہے کہ بچے چاہے آپ کے ہوں، میرے ہوں، صدر پاکستان کے پرائم منسٹر کے ہوں، ان کی مینٹل اپروچ اور مینٹل لیول ایک ہی ہوتا ہے. چونکہ وہ پرائم منسٹر صاحبہ کے بچے تھے اور ڈرامہ اتنا ہٹ تھا کہ پی ٹی وی کو ہدایات تھیں کہ اس کے 1-2 دن پہلے ریکارڈنگ کرنی ہے، اور ہمیں حکم ہوتا تھا کہ ہم نے کوئی بندہ مس نہ کرے، پراپر وقت پہ آئے، ہم نے 2 دن پہلے ریکارڈنگ کرنی ہے. 1 دن پہلے وہ بلاول صاحب کے پاس جاتی تھی ہماری جو کیسٹ تھی، بقول وہاں کے انتظامیہ کے پی ٹی وی کی. وہاں کے وہ اپنے بچوں کو پہلے دیکھتے تھے، صبح اسکول میں جا کے بتاتے تھے آج ہم جادوگر دیکھنا یہ کرے گا، آج ایپیسوڈ میں بل بطوڑی یہ کرے گی زکوٹا جی. چونکہ پرائم منسٹر کے بچے ہیں، ان کے پاس ہر چیز پہ ایڈوانس پہنچ جاتی ہے، تو وہ ایک محبت تھی ان کی کہ وہ جو پہلے جا کے بتاتے تھے، آپ کے ہمارے بچے اگلے دن دیکھ لیتے تھے. اب جتنے بھی بچے ہیں کارٹون دیکھتے رہتے ہیں جس میں کوئی میسج بھی نہیں ہوتا، یا پھر موبائل پہ لگے رہتے ہیں، کیا کہیں گے یہ آپ؟ بڑی ستم ظریفی ہے جی کہ کوئی ڈرامہ شروع نہیں کرتے بچے. حالانکہ یہ وہی ڈرامہ تھا جس نے پی ٹی وی کو زندہ رکھا، اور پی ٹی وی ہی کو چلاتا رہا یہ ایک مدت تک، 8-9 سال تک اس نے پی ٹی وی کو چلایا. تو رسک نہیں لیتے کہ بچوں کا سلاٹ نہیں ہے، کیوں نہیں ہے یار. اب یہ دیکھیے کہ وہاں سے فارغ ہونے کے بعد لاہور آرٹس کونسل لگ 14 سال ہو گئے ہیں مجھے آج لائیو کرتے ہوئے، اور یہاں پر جگہ نہیں ملتی ہے، بہت رش ہوتا ہے. اس میں بڑے بڑے بیوروکریٹ، ججز، سینیٹر، منسٹرز کے خود آتے ہیں، ان کی فیملیز آ کر ڈرامہ دیکھتی ہیں، اتنا رش ہوتا ہے. لیکن کوئی رسک نہیں لیتا، کوئی رسک لے، کم از کم پی ٹی وی ہی دوبارہ شروع کر دے. پاشا صاحب، اس میں جو بڑے بڑے کریکٹر تھے انہوں نے بڑی پھر شہرت بھی حاصل کی. کرنانی چڑیل تھی، اس کے بعد نجمہ بیگم. زیادہ تر جو اپنا اداکار ہے وہ فوت ہو چکے ہیں، سنا ہے انتہائی غربت میں فوت ہوئے ہیں. جی، کچھ بتائیں گے ذرا؟ ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ پاکستان کا فنکار اپنا عروج اور اب زوال اپنے سامنے دیکھتا ہے. یہی کیفیت ہماری ہے کہ اگر یہی فنکار ہمسایہ ملک میں ہوتے تو اس کو ارب پتی ہوتے، کچھ بھی نہ ہوتا. زکوٹا جم بہت بری حالت میں مرا، بل بطوڑی قسمہ پرسی کی حالت میں مری، کرنانی چڑیل، نجمہ بیگم جو بہت سپر سٹار تھیں وہ ہینڈ ٹو ماؤتھ تھیں. اسی طرح اے حمید صاحب جو رائٹر تھے، 2-3 دفعہ میں نے موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیک لے کے ان کو پہنچایا. اسی طرح رحمو بابا تھے، غیور اختر تھے، یہ سارے بیچارے ایسے ہی مرے. یہی میں درخواست کرتا ہوں حکومت وقت سے کہ پلیز ان فنکاروں کو مرنے سے بچا لیں. جو لوگ باقی رہ گئے ہیں ان کو آپ کم از کم ہیلتھ کارڈ ان کا کر دیں، ان کے ماہانہ لگا دیں، چھوٹے چھوٹے ان کو گھر دے دیں، اور کچھ نہیں تو چلے اینک والے جن پارٹ 2 شروع کر دیں. جو چڑیلے ہیں ان کے ایک مطالبات بھی سامنے آئے ہیں، بڑے دلچسپ مطالبات ہیں، وہ کون کون سے کچھ بتائیں گے؟ جی، یہ اصل میں مطالبات نہیں ہے، یہ وہ ہیں جو ہمارے معاشرے کا حصہ ہے. مطلب پہلا ہے کہ ابن زکوٹا جن کو ہمارے حوالے کرو. یہ میں کہتا ہوں کہ میں نے اس کو بلانا ہے، میں نے اس کو پیسے نکلوانے ہیں، جو لوگوں کے کھا گیا وہ نکال کے تو سارے میں آپ لوگوں میں تقسیم کروں گا. ایک یہ مطالبہ ہے چڑیل لے کے آتی ہے. اچھا، دوسرا مطالبہ ہے جی کہ چڑیلوں کو پاکستانی عورتوں کے برابر حقوق دیے جائیں. اس میں کہتا ہوں کہ پاکستانی عورتیں تو صبح شام چیختی ہیں کہ ہمیں حقوق دیے جائیں، حقوق دیے جائیں. یہ دیکھیے کہ چڑیلیں کوک آپ کی کیا کہہ رہی ہیں. وہ کہتی ہیں اصل حقوق ہے ہی عورتوں کے پاس پاکستان میں، تو ہمیں یہ حقوق دیے جائیں. یہ ایک لیسن ہے. اس کے بعد ہے جی کہ ہمارا اگلا ہوتا ہے، ایک چڑیل لے کے آتی ہے کہ خاوند کا موبائل فون چیک کرنے کا اختیار دیا جائے. اس میں میرا لیسن یہ ہوتا ہے کہ آپس میں میاں بیوی اتنی انڈرسٹینڈنگ رکھیں کہ آپس میں شک و شبہات نہ رہیں، تاکہ وہ محبت پیار کے رہ سکیں. کوئی کوڈ ورڈ نہ لگائیں، کوئی پاس ورڈ نہ لگائیں. یہ ہے. اور اس کے بعد ہے جی کہ یہ ایک چڑیل لے کے آتی ہے کہ بیوی مر جائے تو خاوند کو بھی ساتھ دفن کیا جائے تاکہ وہ دوسری شادی نہ کر سکے. تو اس میں کہتا ہوں کہ کم از کم یہ جو ہے نا کہ 4 شادیوں کی اسلام نے اجازت دی ہوئی ہے، تو آپ، لیکن یہ ہے کہ پہلی پہ قناعت کریں، اور یہ جو ہے کہ اگر آپ حقوق پورے نہیں کر سکتے تو دوسری تیسری شادی نہ کریں. اور صرف شادی نہ کرنے کے لیے آپ اس کو قبر میں دفن کر رہے ہیں تو پلیز ایسا نہ کریں. اور اس کے بعد ہے کہ طلاق دینے والے کو سزائے موت دی جائے. یہ بھی ایک میسیج ہے کہ خدا نہ کرے کسی گھر میں طلاق ہو. جب کوئی کسی کو طلاق دیتا ہے تو زمین اور آسمان کانپ اڑتے ہیں. لہذا کوشش کیجیے کہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ چھوٹے موٹے جو آپ کے معاملات ہیں ان کو ختم کریں، انڈرسٹینڈنگ رکھیں، اور میاں بیوی محبت اور پیار کے ساتھ رہیں. یہ چڑیلوں کے اس کے ذریعے ہم یہ میسیج کنوے کرتے ہیں. پاشا صاحب، آپ نے چونکہ اپنی زندگی کا بڑا حصہ بچوں کے نام وقف کیا ہے، جی، تو بہتر نہیں تھا کہ حکومت پاکستان کی طرف سے آپ کو بھی صدارتی ایوارڈ پرائڈ آف پرفارمنس ملتا؟ جی، ظلم یہ ہے سلیمی صاحب کہ میرا نام 4 دفعہ لاہور آرٹس کونسل کی جانب سے پرائڈ آف پرفارمنس کے لیے جاتا رہا ہے. اسلام آباد میں پتہ نہیں وہ کون سے شہنشاہ جنات بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ہمارا نام وہاں سے آؤٹ کر دیتے ہیں، اور پتہ چلتا ہے کہ وہ کل کی بچی ماوش شجاعت کو ایوارڈ دے دیا گیا، وہ جناب ہمارے جو اسلم پرویز صاحب مرحوم ہیں ان کو دے دیے گا، نگہت بٹ صاحبہ کو دے دیا. حکومت پاکستان کو بھی چاہیے جنہوں نے بچوں کے نام اپنی زندگی وقف کی ہے انہیں بھی صدارتی ایوارڈ ملنا چاہیے. تو ضرورت اس امر کی ہے
کہ ایک بار پھر بچوں کے لیے اس طرح کا ڈرامہ شروع کیا جانا چاہیے۔ یہ تھا ہمارا ولاگ، امید ہے آپ کو ہمارا یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اگر ہمارا ولاگ اچھا لگا ہے تو زیادہ سے زیادہ کمنٹ ضرور کیا کریں۔